حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم مسجدوں میں آؤ سب سے پہلے اور مسجدوں سے جاؤ سب سے آخر. یہ نماز کا وقت ہے تو نماز کے لیے آؤ تم سب سے پہلے اور جاؤ سب سے آخر میں. اس کا مطلب یہ کہ اللہ کے گھر میں اللہ کو جب دل کی آنکھ سے تم بیٹھے ایک طویل وقت تک بیٹھے دیکھ رہے ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کسی نہ کسی وقت اپنی رحمت کی نظر کر کے تمہیں دنیا میں اپنے دیدار کی تجلی عطا فرما دیں گے, اور دیدار کی تجلی دنیا میں مل گئی تو زندگی کا لطف تمہیں جنت کا یہی ملنے لگے گا, اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ خصوصی دیدار عطا فرمائے.